मुस्तफ़ा नामी एक नौजवान 6 जनवरी को अपने घर से निकलता है, उसके बाद लापता हो जाता है। जाहिर है घर वालों को तशवीश थी, वो ढूंढते रहे। पुलिस को एक जली हुई गाड़ी में सोख्ता लाश मिलती है, मंदा भी जला हुआ है, और उन्होंने बगैर तहकीक किए ये लाश एदी ट्रस्ट के हवाले की और एदी वालों ने इसे जाहिर है लावारिस करार देकर सुपुर्द खाक कर दिया। 8 फरवरी को पुलिस ने रेड किया डिफेंस के इलाके में अर्गमान की रहायशगाह पर। पुलिस जब रेड करने जाती है तो बड़े बड़े जो हार्ड कोर क्रिमिनल होते हैं उनका खून खुश्क हो जाता है और वो कहते हैं जनाब बाहर आ गए। उन्हें पता मौत होती है। अंदर से शदीद फायरिंग की गई भारी असले के साथ। पाकिस्तान में जराइम होना मामूल की बात है, लेकिन हमारे इदारे इस हवाले से बाज़ औक़ात कितनी फाश गलतियाँ करते हैं, किस कदर मुजरमाना गफलत का मुजाहरा करते हैं, ये चीज़ काबिल गौर है। हालिया दिनों में एक बहुत ही खौफनाक वारदात जो कराची में हुई, उसमें हमें इदारों की गफलत भी नज़र आई और अपने मुआशरे का रुझान भी नज़र आया। मुस्तफ़ा नामी एक नौजवान 6 जनवरी को अपने घर से निकलता है, उसके बाद लापता हो जाता है। जाहिर है घर वालों को तशवीश थी, वो ढूंढते रहे। उसके दोस्तों से पता किया, इधर उधर से पता किया, कुछ पता नहीं चला कि वो कहाँ गई। थाने में इस हवाले से दरख्वास्त दे दी गई और पुलिस ने रवायती अंदाज में तफ्तीश शुरू कर दी। इसी दौरान बलूचिस्तान में ये जो हब चौकी है, ये सरहद आ गई सिंध और बलूचिस्तान की, वहाँ पर पुलिस को एक जली हुई गाड़ी में सोख्ता लाश मिलती है, मंदा भी जला हुआ है। ये 12 जनवरी को मिली और उन्होंने बगैर तहकीक किए वो DNA की कोशिश करना, गाड़ी के जो चेसिस नंबर हैं उसको ट्रेस करना, ये नंबर प्लेट पता नहीं किस हालत में थी उसको ढूंढने की कोशिश करना। 16 जनवरी को उन्होंने ये लाश एदी ट्रस्ट के हवाले की और एदी वालों ने इसे जाहिर है लावारिस करार देकर सुपुर्द खाक कर दिया। इसी दौरान 20 जनवरी को मुस्तफ़ा नामी नौजवान जो लापता हुआ है, उसकी वालिद को एक कॉल आती है, वालदा को। उस कॉल में ये कहा जाता है कि जी इतने पैसे दें। अच्छा, वो जो कॉल आ रही है, जो मगवी नौजवान है मुस्तफ़ा, उसकी वालदा को, वो अमेरिकी नंबर से आ रही है। यहाँ से कहानी ने फिर एक ट्विस्ट लिया पूरा। जाहिर है ये अगवा बराए तावान का मामला बन गया, तो उनकी वालदा ने पुलिस से दोबारा रजू किया। ये मामला चला गया फिर CIA के पास। जब CIA के पास गया तो उन्होंने इस हवाले से इंक्वायरी करनी शुरू की कि ये हो क्या रहा है, और इस पर जाहिर है फिर जब वर्किंग की मुकम्मल उन्होंने, तो उन्हें अंदाज़ा हुआ कि अर्गमान नामी एक नौजवान जो है, जो मगवी मुस्तफ़ा का दोस्त है, वो इस वाक़े में मुलव्वस हो सकता है। जाहिर है कुछ कड़ियाँ मिली। जब ये कड़ियाँ मिली तो 8 फरवरी को पुलिस ने रेड किया डिफेंस के इलाके में अर्गमान की रहायशगाह पर। और अब आप ज़रा इस बात को गौर से सुने। पुलिस जब रेड करने जाती है तो बड़े बड़े जो हार्ड कोर क्रिमिनल होते हैं उनका खून खुश्क हो जाता है और वो कहते हैं जनाब बाहर आ गए। उन्हें पता मौत होती है। यहाँ क्या हो रहा है कि अंदर से शदीद फायरिंग की गई भारी असले के साथ। एक DSP समेत 2 पुलिस एहलकार जख्मी हो गए। 4 घंटे तक ये मुकाबला जारी रहा, आप अंदाज़ा करें। और उसके बाद अर्गमान को गिरफ्तार बहरहाल कर लिया गया। लेकिन अगर कोई और होता तो आप तसव्वुर करें कि पुलिस के एक सिपाही को गोली लग जाए, पुलिस आगे चाहे 10 बंदे खड़े उसको नहीं जिंदा छोड़ती। यहाँ ये क्या प्रेशर था कि 4 घंटे तक फायरिंग होती रही, जदीद असला चला, DSP को भी गोली लग गई, एक और पुलिस एहलकार को भी गोली लग गई, लेकिन पकड़ लिया इन्होंने जिंदा। चले ठीक है, पकड़ लिया आपने। जब अंदर गए तो पता लगा जी 64 लैपटॉप पड़े हुए हैं, दर्जनों गने, हजारों गोलियां। इन्होंने जब तलाशी ली तो पता लगा एक कमरे के अंदर खून भी है, कारपेट के अंदर खून लगा हुआ था। वहीं से मगवी नौजवान मुस्तफ़ा जो है उसका मोबाइल भी एक मिल गया। इसी असना में पुलिस ने इनके एक और दोस्त शराज को गिरफ्तार कर लिया, जिसने कहानी का फिर अगला रुख बताया। अब इसने, नौजवान ने ये कहा, जो मुल्ज़िम है अरगवान, इसने कहा जनाब बात यह है कि मैंने तो उसे कत्ल कर दिया है।
جب اس کو عدالت میں لے کر گئے، ظاہر ہے یہ اینٹی ٹیررسٹ کوڈ کا معاملہ تھا نا جی، اغوا برائے تاوان، جدید اسلحہ، ڈی ایس پی پہ فائرنگ، وہاں کیا ہو رہا ہے؟ ایڈمنسٹریٹو جج صاحب نے بجائے ریمانڈ دینے کے پولیس کے خلاف ریمارکس دے کے ملزم کو روانہ کر دیا جیل میں۔ اس بات پر پورے سندھ کے اندر، کراچی میں، ملک میں غم و غصے کی لہر دوڑ گئی۔ مین سٹریم میڈیا سامنے آ گیا کہ یہ کیا مذاق ہے، حتیٰ کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو پبلکلی کہنا پڑا کہ جناب پولیس کے خلاف تو فوری طور کارروائی ہو جاتی ہے، ذرا سا آپ ادھر ادھر ہوں قانون سے تو آپ کہتے ہیں جی ہٹا دو، معطل کر دو، برطرف کر دو۔ جہاں جج صاحب اس معاملے میں بجائے اس کے کہ ریمانڈ دیں اور پتہ لگے کہ وہ کہاں ہے بچہ، وہ جیل بھیج رہے ہیں، اسی سے محفوظ ہو گیا۔ خیر وہ آج دوبارہ عدالت گئے اس حوالے سے، اور ہائی کورٹ گئے اس معاملے کے خلاف، اور مراد علی شاہ نے جج صاحب کے خلاف کارروائی کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ اب پیر تک یہ معاملہ آگے چلا گیا ہے، پولیس کی ریمانڈ میں اب وہ آئے گا۔ پرابلم کیا ہے؟ شیراز نے بتایا کہ جناب بات یہ ہے کہ ہم نے یہ جو تیسرا بندہ ان کے ساتھ تھا، 2 ملزم تھے، تیسرا ظاہر ہے وہ مغوی تھا، اس نے کہا کہ ہم نے اس کو یہاں فلیٹ کے اندر لا کے بہت بری طریقے سے مارا، لوہے کے راڈوں سے مارا، ملازمین بھی موجود تھے وہاں ارغمان کے ملزم کے، وہاں گولیاں بھی اس کو ماری۔ جب وہ عدم ہوا ہو گیا، تقریباً مرنے کے قریب ہو گیا، تو اس کو گاڑی میں، اسی کی گاڑی میں ڈالا، ڈگی میں، منہ پر لگائی ٹیپ، ہاتھ باندھ دیے، عدم ہوا تھا ویسے، اس کو ہم لے گئے ہب چوکی کے پار۔ وہاں لے جانے کے بعد ہم نے ڈگی کھولی تو وہ زندہ تھا۔ جب اس کو زندہ دیکھا تو ارغمان نے کہا کہ تھوڑا سا پیچھے ہٹ جاؤ، ہم پیچھے ہٹ گئے، اس نے لائٹر سے آگ لگا دی، یعنی گاڑی سمیت زندہ جلا دیا۔ آپ دیکھیں کتنا یہ خوفناک واقعہ ہے اور اس میں کتنی چشم پوشی ہے۔ سی آئی اے نے ایک حساس ادارے کی مدد بھی لی تھی اس حوالے سے، اگر وہ شامل حال نہ ہوتی تو پتہ نہیں معاملہ کس طریقے سے آگے جاتا۔ اب ان کی والدہ نے، مقتول کی والدہ نے قبر کشائی کے لیے درخواست دے دی ہے، ڈی این اے بھی ہوگا، لیکن آپ بدماشی کا اگلا پہلو دیکھیں۔ اب اسی ملزم ارغمان کا والد کامران قریشی آج ٹیررسٹ کورٹ میں گیا ہے، اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کے اندر، اور وہاں اس نے کہا کیا ہے، اس نے سب کو دھمکیاں دینا شروع کر دیں۔ وہ زبردستی جج کے کمرے میں گھس رہا تھا۔ پولیس نے کہا، عملے نے کہا بھائی کہاں گھسے آ رہے ہیں؟ اس نے کہا جی میں امریکہ کا شہری ہوں، میرا کوئی کیا کر سکتا ہے، میرے بیٹے کے خلاف کیس ہے، میں جیسے ملوں گا۔ وہاں دھما چوکڑی مچا دی اور عملے کو رینجرز اور پولیس طلب کرنا پڑی۔ مجھے بتائیں یہ کون سی ایسی آفت آ گئی تھی بھائی؟ یہاں تو عام آدمی عدالت کے اندر اس کے بات کرے تو انہیں عدالت پہ آپ اندر کر دیتے ہیں اس کو 1 منٹ کے اندر، یا پولیس ہی نہیں چھوڑتی۔ ادھر وہ عدالت کے اندر اس طرح کو ادھم مچا رہا ہے اور اس کو جانے دیا جو امریکی شہری ہے۔ تو یہ کیا تماشا اس ملک کے اندر ہو رہا ہے؟ یہ کیس بہت زیادہ اب سامنے آ گیا ہے، ماضی میں اور بھی اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں، لیکن اس میں پھر پیچ اپ ہوا اور ملزم چھوٹ گئے، اس پر پھر کسی اور ٹائم بھی اطلاع کریں گے۔ لیکن اس طرح کے جو معاشرے کے ناسور ہیں انہیں کھلا چھوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے پوری سوسائٹی ان کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا، وہ جس کو چاہے قتل کر دیں، جس کو چاہے دھمکی دیں، جس طرح سے چاہیں قانون کو موم کی ناک بنا کر مروڑ دیں، تماشا بنایا ہوا انہوں نے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج ایک اور چھوٹی سی خبر بھی ڈسکس کرنی ہے، وہ ضروری ہے کرنی، ویلاگ ایک ہی ہے اور ٹاپک 2 ہیں۔ فواد چوہدری صاحب نے اپنی عادت نہیں چھوڑی، تھپڑ مارنے والی۔ آپ کو یاد ہے کہ انہوں نے ایک شادی کی محفل میں ایک اینکر مبشر لقمان صاحب کو تھپڑ رسید کیا تھا اچانک۔ پھر اسی طرح انہوں نے شادی کی ایک اور تقریب میں ایک اور اینکر ہیں سمیع ابراہیم صاحب، ان کو تھپڑ رسید کیا تھا، وہ بھی اچانک کیا، کیونکہ جب آپ چیلنج کر کے کسی کو تھپڑ مارتے ہیں تو اگلا تیار ہوتا ہے جواب دینے کے لیے۔ آج انہوں نے یہی حرکت اڈیالہ جیل کے گیٹ نمبر 5 پر کی ہے۔ شعیب شہین جو بڑے دبلے پتلے سے ہیں، بظاہر کمزور تھے جسم کے، وہ بھی جا رہے تھے بانی پیٹے سے ملنے، یہ بھی جا رہے تھے، تو انہوں نے ارادتاً پوری پلاننگ کے ساتھ آ کے شعیب شہین کو تھپڑ رسید کیا، زوردار تھپڑ۔ ظاہر ہے جب بندہ پلان کر کے مارتا ہے تو اس کے اندر ایک فورس ہوتی ہے نا۔ وہ شعیب شہین نیچے گر پڑے، ان کے بازو پر چوٹ بھی آئی ہے۔ بعد میں انہوں نے کلیم کیا جی صلح ہو گئی ہے، شعیب شہین نے باہر آ کر کہا جی کوئی صلح نہیں، یہ ایجنسیوں کا ٹاؤٹ ہے، اس کے جو چچا ہیں ان کے والے سے یہ ان کا بھی ٹاؤٹ رہا ہے، چیف جسٹس سے لاہور ہائی کورٹ کے، پیسے لے کے مقدمات کے فیصلے کراتا رہا ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کلیم کیا ہے کہ اس لڑائی کے دوران جو میرے دوست تھے وہ بھی فواد چوہدری پر ٹوٹ پڑے تھے جو ساتھی تھے ان کے ساتھ، تو ہم نے 4 گنا جواب دیا ہے، اور پھر
फवाद चौधरी की अहलिया ने आके बीच बचाव कराया, इसका हमें को बहुत ज़्यादा अभी शवाहद तो नहीं मिल सके, लेकिन इतनी बात ज़रूर है कि ये जो कुछ फवाद चौधरी करते फिर रहे हैं, ये कानून के साथ भी मजाक है, ये सियासत के साथ भी मजाक है, ये अखलाकियात के साथ भी मजाक है, और पीटीआई के अंदर जो कुछ हो रहा है ये उसकी मैं समझता हूँ कि खलफशार को बढ़ाने वाली बात है। तो इन्हीं अज़ीज़ात के साथ मैं इजाज़त चाहूँगा। बहुत शुक्रिया।